Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Samir al-Nadreen. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Samir al-Nadreen, aaj hum is nishis mein yarkan ke ek nuskhe ke baare mein baat karenge jo intihai zabardast nuskha hai اور مجھے ایک حکیم صاحب نے بتایا ہے اور ان کو کسی سنیاسی بابا نے بتایا تھا بہت ہی آسان علاج ہے آپ اس کو کالا یرکان کہہ لیں اے کہہ لیں بی کہہ لیں سی کہہ لیں جس قسم کا بھی آپ کو یرکان ہے یا جس قسم کو بھی ہے اور آپ یہ ویڈیو سن رہے ہیں تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس قسم کے مرض میں مبتلا فرد کو آپ ضرور بتائیں نسخہ کیا ہے آپ نے پنساری کی دکان سے بند کھوڑ لے لینے اور اس کو کوٹ پیس کر صفو بنا لینے آدھا چمچ صبح نہار منہ کھٹی لسی کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ ایک ہفتے کے اندر اندر آپ فرق محسوس کریں گے لیکن آپ نے یہ دو مہینے کا کورس مکمل کرنا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے شفایاب ہونے کے بعد آپ نے اپنی جان کا صدقہ سمجھ کر کسی یتیم مسکین یا بیوہ کو 2 یا 5 ہزار روپیہ دے دیں اللہ کے نام پر یہ زبردستی نہیں ہے لیکن آپ کی اپنی منشا ہے بہتر ہو کہ دے دے اپنی جان کا صدقہ سمجھ کر کیونکہ نسخے پر آپ کے کوئی پیسے خرچ نہیں ہوئے تو سامعین ناظرین امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے معلومات میں اضافہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ